डॉलर बुलंद तरीन सतह 177 रुपए 43 पैसे पर पहुंच गया। इंटरबैंक में कीमत 64 पैसे बढ़ गई। डॉलर की उड़ान रोकने की कोई तरकीब काम न आई। रुपया मुसलसल बेकदरी का शिकार है। सोना भी 200 रुपए महंगा हो गया। फी तोला कीमत 1,13,942 रुपए हो गई। सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हामिद मीर ने स्मॉग को कोरोना वायरस से ज़्यादा खतरनाक करार दिया है। कहते हैं स्मॉग के बायस फेफड़ों का कैंसर और दिल की बीमारियां फैल रही हैं। लाहौर के बासी स्मॉग जैसे जानलेवा दुश्मन के हमलों की जद में हैं। हामिद मीर ने कहा कि लाहौर के बासी स्मॉग के बायस रोज़ाना 10 से 15 सिगरेट के बराबर धुआं सांस के जरिए लेते हैं। पाकिस्तान का सकाफती दारुल हुकूमत और दिल कहलाने वाला ये शहर लाहौर इन दिनों सांस लेने की जिदोजहद कर रहा है। गुज़िश्ता चंद हफ्तों में लाहौर ने नई दिल्ली को हराकर दुनिया के आलूदा तरीन शहर का एजाज हासिल कर लिया। ये शहर पहले ही अपने परिंदों की निस्फ से ज्यादा नस्लें खो चुका है। डॉक्टर बहुत से मरीजों को सांस के इन्फेक्शन से बचने के लिए शहर छोड़ने का मशवरा देते हैं, लेकिन हर कोई इसका मुतहम्मिल नहीं होता। सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार हामिद मीर ने स्मॉग को कोरोना वायरस से भी ज्यादा खतरनाक करार दिया। अभी आपको बताएं, मिडल जमात के लिए यकसा निसाब का निफाज आइंदा बरस होगा। नेशनल करिकुलम काउंसिल ने नए निसाब का मुसविदा जारी कर दिया है। माहिरीन तालीम, वालिदैन और तालिब इल्मों को 20 दिसंबर तक अपनी आरा काउंसिल में जमा कराने की डेडलाइन दी गई है। आइंदा साल से स्कूलों में छठी, 7वीं और 8वीं जमात के लिए सिंगल नेशनल करिकुलम का नफाज होगा। नेशनल करिकुलम काउंसिल ने नए निसाब के तैयार शुदा मुसविदे पर तजावीज़ मांग ली हैं। मिडल जमातों के लिए यकसा निसाब का मुसविदा वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। हर जमात के मजमून का यकसा निसाब का मुसविदा जारी किया गया है। उर्दू, जर्नल, अंग्रेजी और रियाजी का निसाब जारी किया गया है। इस्लामियात, सोशल स्टडीज, तारीख और जुग्राफिया के मज़ामीन भी शामिल हैं। तालिब इल्मों, असातिज़ा और माहिरीन को अपनी आरा देने के लिए कौंसिल की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कराना होगी। माहिरीन से आरा लेने के बाद नेशनल करिकुलम काउंसिल मिडल के लिए यकसा निसाब का नोटिफिकेशन जारी करेगा। यकसा निसाब आइंदा बरस से तमाम सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में लागू होगा। तरक्याती बजट में उस्मान बुज़दार शहबाज शरीफ से आगे निकल गए। पंजाब में तरक्याती बजट का कुल हजम 640 अरब रुपए तक जा पहुंचा। पंजाब में रवा माली साल के तरक्याती बजट का हुजम सिर्फ 560 अरब रुपए था, जिसे अब मजीद बढ़ाया जा रहा है। साबिक दौरे हुकूमत पंजाब के तरक्याती बजट सिर्फ 600 अरब रुपए तक महदूद था, लेकिन मौजूदा हुकूमत में ये बजट 640 अरब रुपए तक पहुँच गया है। जराये के मुताबिक पंजाब में पहली बार हुकूमती मंसूबों के लिए तरक्याती बजट में मजीद 80 अरब रुपए का इजाफा किया जा रहा है, जिससे रवा माली साल के तरक्याती बजट का हुजम 560 से 640 अरब रुपए तक पहुँच गया है। महकमे PNG बोर्ड की सिफारिशात पर महकमा खजाना ने 80 अरब रुपए का मजीद फंड तरक्याती बजट में शामिल कर लिया है। पंजाब हुकूमत 80 अरब रुपए का इजाफी बजट 800 से जायद स्कीमों को मुकम्मल किया जाएगा। सिर्फ लाहौर में 150 से जायद फंड से महरूम स्कीमों को मुकम्मल किया जाएगा, जिसमें साफ पानी, सेवरेज और स्पोर्ट्स की स्कीमें मुकम्मल होंगी। बेरोजगार अफराद के लिए अच्छी खबर ये है कि वज़ीर आला ने स्कूलों में 16,000 असातिज़ा भर्ती करने की मंजूरी दे दी। महकमा ज़राअत ने भी ग्रेड 1 से 4 तक 3,000 असामियों पर भर्ती की तैयारी कर ली। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने महकमा स्कूल्स एजुकेशन में 16,000 टीचर्स भर्ती करने की मंजूरी दे दी है। सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन गुलाम फरीद के मुताबिक ग्रेड 14, 15 और ग्रेड 16 में असातिज़ा भर्ती किए जाएंगे। उन्होंने मजीद बताया कि लाहौर समेत सूबे के मुख्तलिफ अजला के लिए भर्तियां होंगी। उधर महकमा ज़राअत ने भी ग्रेड 1 से 4 तक 3,000 मुलाजमीन भर्ती करने की समरी अरसाल कर दी है। इनमें 1,145 मुलाजमीन टेक्निकल असामियों पर भर्ती किए जाएंगे। महकमा ज़राअत के हुकाम के मुताबिक समरी की मंजूरी के बाद भर्ती का अमल शुरू कर दिया जाएगा। एलिए ने शाहदरा चौक की रीमॉडलिंग का डिजाइन फाइनल कर लिया है। शाहदरा मोड़ पर फ्लाईओवर, न्याजी चौक की रिहेबिलिटेशन, कोट अब्दुल मालिक चौक पर फ्लाईओवर तजवीज़ किया गया। पंजाब हुकूमत को 6 अरब 39 करोड़ 88 लाख का PC1 मंजूरी के लिए इरसाल कर दिया गया। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी के इंजीनियरिंग विंग ने शाहदरा चौक पर ट्रैफिक के मुस्तकिल हल के लिए रीमॉडलिंग का डिजाइन फाइनल कर लिया है। शहर से GT रोड की जानिब 3 लेन डबल कैरिज वे फ्लाईओवर बनेगा। शेखुपुरा से लाहौर शहर की जानिब 2 लेन सिंगल साइड फ्लाईओवर बनेगा। चीफ इंजीनियर LDA2 मजहर हुसैन खान ने PC1 PND को अरसाल किया है। मंसूबे की फंडिंग हुकूमत पंजाब से ली जाएगी। महकमा स्कूल एजुकेशन के पास रिटायर होने वाले असातिज़ा को पैसे देने के लिए फंड्स खत्म हो गए। लीव इनकैशमेंट की मद में हजारों असातिज़ा ख्वार हो गए हैं।
محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب کو لیو انکیشمنٹ کے لیے 8 ارب روپے کے فنڈز درکار ہیں۔ ذرائع کے مطابق سرکاری اسکولز میں ریٹائرڈ رہے ہیں۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کو ریٹائرڈ ہونے والے اساتذہ کے لیے لیو انکیشمنٹ کی مد میں 8 ارب روپے کا فنڈ نہیں مل سکا۔ لاہور میں ریٹائرڈ ہونے والے سرکاری اسکولوں کے ٹیچرز کو ابھی تک لیو انکیشمنٹ کی مد 80 کروڑ روپے نہیں مل سکے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے حکام کے مطابق محکمہ خزانہ پنجاب سے متعدد بار فنڈز کے اجرا کی درخواست کی جا چکی ہے۔ فنڈ کے اجرا پر ریٹائرڈ اساتذہ کو ادائیگیاں کر دی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار بھی متعدد بار لیو انکیشمنٹ کی ادائیگیاں بروقت کرنے کے لیے تمام صوبائی اداروں کو احکامات دے چکے ہیں۔ سرکاری کالجز کے 190 لیکچرارز 8 سال سے مفرور ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ 2013 سے مفرور لیکچرارز کی تنخواہیں بند کر دی گئیں۔ سخت کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کالجز سے مفرور 190 لیکچرارز کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن پیڈا ایکٹ کے تحت اساتذہ کے خلاف ڈسپلنری کارروائی کرے گی۔ ڈی پی آئی کالجز کی جانب سے اساتذہ کو غیر حاضر رہنے پر شوکاز نوٹسز بھی جاری ہوئے۔ متعدد شوکاز نوٹس جاری ہونے کے باوجود مفرور اساتذہ نے جواب جمع نہیں کروایا۔ لیکچرارز کو پیڈا ایکٹ کے تحت نوکریوں سے نکالا جا سکتا ہے۔ سب سے بڑی علاج گاہ میو ہسپتال سنگین انتظامی بحران سے دوچار ہے۔ 9 ماہ قبل میو ہسپتال پر MTI ایکٹ کا نفاذ ہوا، لیکن ڈین، میڈیکل ڈائریکٹر اور ہاسپٹل ڈائریکٹر کے عہدوں پر تاحال مستقل تعیناتیاں نہیں ہو سکیں۔ جنوبی ایشیا کی قدیم اور سب سے بڑی علاج گاہ میو ہسپتال نجکاری قانون کی بھیڑ چڑھ گئی۔ 9 ماہ قبل میو ہسپتال پر MT ایکٹ کا نفاذ کیا گیا، لیکن تاحال ہسپتال کے انتظامی عہدوں پر مستقل تعیناتیاں نہیں کی جا سکیں۔ میو ہسپتال میں 9 ماہ سے ڈین، میڈیکل ڈائریکٹر اور ہاسپٹل ڈائریکٹر کی سیٹس پر عارضی تعیناتیاں کی گئیں، جو 3 ماہ کے لیے تھیں۔ انتظامی ایڈیاکزم کی وجہ سے ہسپتال کے امور متاثر ہو رہے ہیں، جس کے منفی اثرات علاج معالجے پر بھی پڑنا شروع ہو گئے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ اور بورڈ آف گورنر کی جانب سے میو ہسپتال میں انتظامی بحران کو ختم کرنے کے لیے تاحال کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی ہے۔ غیر قانونی اسکیموں کو ریگولرائز کرنے کے لیے ہائی پاور کمیشن ٹھنڈا پڑ گیا۔ 1.5 ماہ گزر جانے کے باوجود LDA نے مکمل ڈیٹا فراہم کیا، نہ ہی کسی بھی اسکیم کو ریگولر کرنے کا کیس ریفرنس بھجوایا۔ غیر قانونی اسکیموں کو ریگولر کرنے کے لیے حکومت پنجاب نے ہائی پاور کمیشن کا قیام لا کر ریٹائرڈ ججز کو بھاری معاوضے پر سربراہ مقرر کیا تھا۔ لاہور میں اس وقت 250 کے قریب غیر قانونی اسکیمیں موجود ہیں۔ LDA میٹروپولیٹن ونگ کی جانب سے آنکھیں بند رکھنے سے شہر میں سینکڑوں غیر قانونی اسکیمیں بن گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق LDA اپنی نااہلی چھپانے کے لیے کمیشن کو کیسز بھجوانے سے کترا رہا ہے۔ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے کمیشن کی اب تک واضح کارکردگی نہ ہونے کی وجہ LDA کا عدم تعاون ہے۔ کمیشن کی جانب سے مخصوص پرفارما بھی بھجوایا گیا، لیکن LDA نے ڈیٹا فراہم نہ کیا۔ کمیشن کے قیام کو 2 ماہ ہونے کے قریب، لیکن ورکنگ ٹریک پر نہ لائی جا سکی۔ اسکیموں کے کیسز نہ بھجوانے سے گرین ایریا پر مزید غیر قانونی اسکیموں کا پھیلاؤ ہونے لگا۔ شہر کی عدالتوں میں اہم کیسز کی سماعت کا حوالہ جانیے اس رپورٹ میں۔ ہائی کورٹ میں بلدیاتی نمائندوں کی جانب سے 5 سالہ مدت پوری کرنے کے لیے دائر درخواست کی سماعت ہوئی۔ جسٹس جواد حسن نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو 15 دسمبر کو معاونت کے لیے طلب کر لیا۔ عدالت نے لا آفیسر کو درخواست پر جواب جمع کروانے کا بھی حکم دیا ہے۔ جسٹس شاہد کریم نے راوی اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کے خلاف متفرق درخواستوں کی سماعت کی۔ درخواست گزاروں کی جانب سے کہا گیا کہ روڈا منصوبہ ماحولیاتی آلودگی کا باعث بنے گا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ ماحولیاتی NOC کے بغیر کیسے اتنا بڑا منصوبہ شروع کیا گیا۔ عدالت نے روڈا کے جواب پر عدم اطمینان کا اظہار کیا اور فیڈرل فیلڈ کمیشن اور میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ سے 2 روز میں جواب طلب کر لیا۔ LDA ملازمین کو کوٹے کے مطابق پلاٹوں کے الاٹمنٹ کا معاملہ ہائی کورٹ میں DG LDA احمد عزیز تاڑڑ کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس شاہد محمود سیٹھی نے عدالتی حکم پر عمل درآمد نہ ہونے پر ناراضگی کا اظہار کیا اور DG LDA کو 11 جنوری تک عمل درآمد کی آخری مہلت دے دی۔ اسٹیج اداکاراؤں کی نازیبا ویڈیوز بنانے کا اسکینڈل، سیشن کورٹ نے اداکارہ خوشبو کی عبوری ضمانت 21 دسمبر تک منظور کر لی۔ اس معاملے پر FIA سائبر کرائم ونگ نے مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ منشیات برآمدگی کیس میں بری ہونے والی غیر ملکی ماڈل ٹریسا نے پاسپورٹ کی واپسی کے لیے سیشن کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ وہ کیس سے بری ہو چکی ہیں۔ پاسپورٹ، نقدی سمیت دیگر اشیاء کسٹم حکام کے قبضے سے لے کر اس کے حوالے کی جائیں۔ اوورسیز پاکستانیوں کی قبضہ مافیا کے خلاف شکایت بڑھ گئی۔ سول کورٹ کی 4 عدالتوں میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے 2000 سے زائد کیسز زیر سماعت ہیں، جن میں اکثر ان کے رشتہ داروں کے خلاف ہیں۔ کہ پنجاب حکومت کا وزراء کے قلمدان پھر سے تبدیل کرنے پر غور۔ اس بار پنجاب حکومت اتحادی جماعت کے وزیر کا قلمدان تبدیل کرے گی۔
पंजाब हुकूमत ने वुज़रा के कलमदान में तब्दीलियों का फैसला किया है। इस बार इत्तेहादी जमात से सूबाई वजीर माहौलियात बाऊ मोहम्मद रिजवान का कलमदान तब्दील किया जाएगा। हुकूमती ज़राए के मुताबिक वजीर माहौलियात का कलमदान अब किसी मुतहरक शख्सियत को दिया जाएगा। हुकूमती ज़राए ने बताया है कि वजीर आज़म माहौलियाती और मौसमी तब्दीलियों पर किसी मुतहरक शख्सियत को ये जिम्मेदारी देना चाहते हैं। बाऊ रिजवान की वजारत में तब्दीली के लिए मुस्लिम लीग काफ को इत्तेमाद में लिया जाएगा। वजीर माहौलियात और वजीर आज़म इमरान खान नए वजीर माहौलियात के कलमदान की जिम्मेदारी किसी और वजीर को देने की मंजूरी देंगे। ज़राए का कहना है कि बाऊ मोहम्मद रिजवान को भी किसी और महकमे का कलमदान दिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब ने लाहौर के लिए वाटर मीटर्स की खरीदारी और तनसीब की मंजूरी दे दी। उस्मान बुज़दार से चेयरमैन PCB ने मुलाकात की और क्रिकेट के फरोग के लिए मुश्तरका इक़दामात पर भी इत्तेफाक किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पॉलिसी बोर्ड का इजलास हुआ। लाहौर के लिए वाटर मीटर्स की खरीदारी, तनसीब, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस प्रोजेक्ट के लिए टेक्निकल और फाइनेंशियल बिड्स की उसूली मंजूरी दी गई। वज़ीर आला ने तमाम कवायदो ज़वाबित और कानूनी पहलू मद्देनजर रखने की हिदायत की। चेयरमैन PCB रमीज राजा ने वज़ीर आला से मुलाकात की। निचली सतह पर क्रिकेट के फरोग और ग्राउंड्स की तादाद बढ़ाने के लिए मुश्तरका इक़दामात पर इत्तेफाक किया गया। वज़ीर आला ने बताया कि रवां बरस देहात की सतह पर 500 ग्राउंड्स तैयार हो जाएंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने CM ऑफिस का अचानक दौरा किया और अफसरान की हाजिरी चेक की। उन्होंने सेक्रेटरीज, एडिशनल सेक्रेटरीज, डिप्टी सेक्रेटरीज और दीगर स्टाफ के दफातर का दौरा किया। वज़ीर आला ने समरीज को जल्द निपटाने, फाइलों पर कवायदो ज़वाबित के तहत कार्रवाई की हिदायत की। कायम मुकाम गवर्नर चौधरी परवेज़ इलाही से सूबाई वज़ीर कानून राजा बशारत की मुलाकात। पंजाब की मजमूई सूरत हाल, असम्बली में मजीद नई कानून साजी के सिलसिले में मुशावरत। सानिहा सियालकोट पर भी गुफ्तगू हुई। परवेज़ इलाही का कहना है कि अवामी मुफाद में बनाए जाने वाले कवानीन पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। चौधरी परवेज़ इलाही ने वज़ीर कानून से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवाम के जान और माल की जिम्मेदार हुकूमत है। सूबे में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज ना किया जाए। N133 के ज़िमनी इलेक्शन में किसको कितने वोट मिले, इलेक्शन कमीशन ने सरकारी और हतमी नतायज जारी कर दिए। इलेक्शन कमीशन ने N133 के सरकारी और हतमी नतायज जारी कर दिए हैं। आज़ाद उम्मीदवार हबीबुल्ला को 650, फर्स्ट डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार सैयदा गुलाम फातिमा गिलानी ने 377 वोट लिए। आज़ाद उम्मीदवार वाकिफ तहमासब क्यानी को 300, तहरीक जवानान पाकिस्तान के उम्मीदवार अब्दुल अजीज को 144 वोट मिले, जबकि आज़ाद उम्मीदवार मोहम्मद नवाज को 115, सोहेल शहजाद को 97, मोहम्मद हफीज को 86, राना खालिद महमूद को 56, इरफान खालिद को 48 वोट मिले। 11 उम्मीदवारों में से 9 उम्मीदवारों की मतलूबा वोट न लेने पर ज़रे जमानत जब्त कर ली गई। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने म्यू अस्पताल का दौरा किया। मरीजों को तिबी सहूलियात की फराहमी पर वाइस चांसलर प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल और MS डॉक्टर मोहम्मद इफ्तिखार को शाबाश दी। वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल और MS म्यू अस्पताल डॉक्टर मोहम्मद इफ्तिखार ने वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद को अस्पताल में दी जाने वाली तिबी सहूलियात से आगाह किया। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने मुख्तलिफ वार्ड्स का दौरा किया और मरीजों से इलाज मुआवजे से मुतल्लिक भी दरियाफ्त किया। पंजाब जुडिशल एकेडमी में सिविल और एडिशनल सेशन जजेस की प्री सर्विस ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई। अहवाल इस रिपोर्ट में। पंजाब जुडिशल एकेडमी में सिविल और एडिशनल सेशन जज की प्री सर्विस ट्रेनिंग मुकम्मल हो गई। कोर्स की इख्तितामी तकरीब में चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी ने खसूसी शिरकत की, जबकि जस्टिस शाहिद जमील खान भी मौजूद थे। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी का कहना था कि डायरेक्टर जनरल जुडिशल एकेडमी ने हमारे नए जजेस के लिए बेहतरीन कोर्स तरतीब दिया। आज इस मौका पर मौजूद नहीं, इस वक्त अस्पताल में दाखिल हैं। हम सब उनकी जल्द सेहत याबी के लिए दुआ गो हैं। चीफ जस्टिस ने कहा कि 3 महीनों पर मुश्तमिल तरबियती कोर्स के दौरान नए जुडिशल अफसरान को बेहतरीन तरबियत फराहम की गई ताकि वो जल्द और मियारी इंसाफ की फराहमी के लिए अपना किरदार अदा करें। उनका कहना था कि बेहतरीन इंसाफ की फराहमी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। हमें आम साइलिन की फलाह के लिए हर मुमकिन इकदामात को यकीनी बनाना है। उन्होंने जुडिशल अफसरान को नसीहत करते हुए कहा कि तरबियती कोर्स मुकम्मल करने वाले जजेस फील्ड में बेहतरीन काम करें, फ्रीकैन को तहम्मुल से सुने और दयानतदारी के साथ मेरिट पर फैसले दें। तकरीब में जस्टिस शाहिद जमील खान समेत जुडिशल एकेडमी के अफसरान भी शरीक हुए। पंजाब पुलिस इंटर्नशिप प्रोग्राम के दूसरे बैच की इख्तितामी तकरीब सेंट्रल पुलिस ऑफिस में हुई। IG पंजाब का कहना है कि पुलिस और तालीमी इदारों के इश्तिराक से जदीद तहकीकी कल्चर को फरोग दिया जाएगा। IG पंजाब राव सरदार अली खान ने इंटर्नशिप मुकम्मल करने वाले तलबा तालिबात से खिताब में कहा कि नौजवान नस्ल को मुआशरे से इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त के खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करना होगा। नई नस्ल के ताउन से ही मुआशरे में जुराइम के बढ़ते हुए रुझान में कमी आ सकती है।
موزہ جات کی گرداوری کو جلد از جلد ڈیجیٹلائز کیا جائے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کا حکم۔ کمشنر لاہور نے ریونیو عدالت کے ذریعے فیصلوں کو افسران کی کارکردگی کا پیمانہ قرار دے دیا۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اس موقع پر کمشنر لاہور نے ریونیو اہداف کی پیش رفت، گرداوری ڈیجیٹلائزیشن، دیہی مراکز، پٹواریوں کی بھرتی اور کھاد کی دستیابی کا جائزہ لیا۔ ترقیاتی اسکیمز کی ٹینڈرنگ رواں ماہ مکمل کی جائے، ڈی سی کی افسران کو ہدایات۔ عمر شیر چٹھر نے ترقیاتی کام مئی 2022 تک مکمل کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ ڈی سی عمر شیر چٹھر کی زیر صدارت ڈی سی آفس میں ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ تمام معاون محکموں کے افسران شریک ہوئے۔ ڈی ڈی او ڈیولپمنٹ فرحان رشید نے منصوبوں کے متعلق بریفنگ دی۔ اجلاس میں بریفنگ دی گئی کہ NA-126، NA-130 اور NA-134 میں مجموعی طور پر 75 ترقیاتی اسکیمز ہیں۔ لاہور ہوٹلز اینڈ ٹورزم ایسوسی ایشن کے وفد کا پاک شری لنکن کونسل جنرل آفس کا دورہ۔ وفد نے اعزازی کونسل جنرل شری لنکا برائے لاہور یاسین جویا سے ملاقات کی۔ سانحہ سیالکوٹ کی مذمت کرتے ہوئے پریانتا کمارا کی فیملی اور سری لنکن قوم سے اظہار یکجہتی کیا۔ لاہور ہوٹلز اینڈ ٹورزم ایسوسی ایشن کے وفد نے سینٹرل باڈی کے چیئرمین آصف خان کی قیادت میں پاک شری لنکن کونسل جنرل آفس کا دورہ کیا۔ نیب لاہور کی کرپشن سے آگاہی کے لیے تقریبات، طلبہ نے مصوری کے ذریعے کرپشن سے آگاہی دی۔ معروف گلوکار علی ظفر نے طلبہ کے آرٹ ورک کی تعریف کی، گانا بھی گنگنایا۔ نیب لاہور نے کرپشن سے آگاہی اور سدباب کے لیے بھرپور پروگرام ترتیب دیا۔ طالبات نے ماہر آرٹسٹوں کی طرح بینڈ پرفارمنس پیش کی۔ بچیوں نے روایتی ملبوسات سے مختلف علاقوں کی نمائندگی کی، جبکہ پنجاب کے روایتی رقص نے سما باندھ دیا۔ معروف گلوکار علی ظفر نے مصوری کی نمائش کا افتتاح کیا۔ طلبہ نے اپنے فن پاروں کے ذریعے کرپشن سے آگاہی کا پیغام دیا۔ علی ظفر نے کہا کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے سب کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ کہیں پہ بھی اگر اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں تو اس سے پوری سوسائٹی کو اثر پڑ رہا ہوتا ہے، اور میں نے یہ چیز دیکھی ہے کہ اگر آپ زندگی میں کوئی بھی بری چیز کریں گے تو اس کا آپ کو ہی، نیب کی پکڑ تو ہوگی، آپ کو اللہ میاں کی پکڑ ضرور ہوتی ہے۔ علی ظفر نے اپنا مشہور نغمہ بھی گنگنایا۔ چل دل میرے چھوڑ پھیرے، یہ دنیا جھوٹی لوگ لٹیرے، چل دل میرے چھوڑ پھیرے۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے کہا کہ ہمارے ہاں کرپٹ افراد کی عدالت پیش ہونے پر پھول برسائے جاتے ہیں، یہ روایت ختم ہونی چاہیے۔ تعلیم اپنی جگہ پر میٹر کرتی ہے، لیکن تربیت کے بغیر وہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ تربیت ماں نے کرنی ہے، باپ نے کرنی ہے۔ ڈائریکٹر نیب لاہور سید حسنین شاہ نے بتایا کہ وہ آگاہی پروگرامز کے اہداف حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ وزیر کھیل رائے تیمور بھٹی نے نیب کی کارکردگی کو سراہا۔ نیب لاہور کے آگاہی سیمینار میں کرپشن کو معاشرے کا سب سے بڑا بگاڑ قرار دیا گیا ہے۔ کوئی بھی معاشرہ اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک رشوت جیسے ناسور کو ختم نہ کیا جا سکے۔ کیمرامین شاہد محمود کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ بدعنوانی کی شکایات میں محکمہ مال نے پنجاب پولیس کو پیچھے چھوڑ دیا۔ اینٹی کرپشن پنجاب کا رواں برس 28 ارب 77 کروڑ کی ریکوری کا دعویٰ۔ ڈی جی اینٹی کرپشن گوہر نفیس کا کہنا ہے کہ 1739 کرپٹ افسران کو گرفتار کیا گیا۔ اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ تقریب میں ڈی جی اینٹی کرپشن گوہر نفیس نے سالانہ کارکردگی رپورٹ پیش کی، جس کے مطابق سال بھر میں 28,756 شکایات موصول ہوئیں۔ 1,739 کرپٹ افسران و اہلکاروں کو گرفتار کیا گیا۔ گریڈ 21 کا 1، گریڈ 19 کے 9 اور گریڈ 18 کے 51 افسران کو کرپشن کے مقدمات میں گرفتار کیا گیا۔ گریڈ 17 کے 68، گریڈ 16 15 تک کے 1,539 سرکاری ملازمین کو قانون کے کٹہرے میں لایا گیا۔ اس پورے سال کے اندر اینٹی کرپشن نے 1730 کیسز جو ہے وہ درج کیے، اور اس میں 1800 سے زائد ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا۔ 21,000 ملین روپیز سے زیادہ کی جو ہے وہ سرکاری لینڈ ریکور کی گئی، اربوں روپے کی ریکوری کر کے ملک و قوم کے خزانے میں جمع کرائی گئی۔ ڈی جی اینٹی کرپشن نے بتایا کہ بدعنوانی کی دوڑ میں محکمہ مال، پنجاب پولیس، بلدیات، آبپاشی اور محکمہ صحت سرِ فہرست رہے۔ رواں سال 21 ارب 56 کروڑ کی سرکاری زمین قبضہ مافیا سے واگزار کروائی گئی۔ 7 ارب 18 کروڑ کی انڈائریکٹ جبکہ 91 کروڑ کی ڈائریکٹ ریکوری کی گئی۔ کیمرامین رانا ایاز کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42۔
اور ابھی کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں. آپ کو بتائیں انڈر 19 کرکٹ ایشیا کپ اور ورلڈ کپ کی تیاری کے لیے پریکٹس میچ پاکستان گرین نے پاکستان گولڈ کو 2 وکٹوں سے شکست دے دی. LCCA گراؤنڈ پر کھیلے گئے پریکٹس میچ میں پاکستان گولڈ کی ٹیم پہلے کھیلتے ہوئے 246 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. محمد شہزاد 60، ذیشان ضمیر 41، اذان اویس 37 اور عرفان نیازی 26 رنز بنا کر نمایاں رہے. ٹرانسجینڈر امپاورمنٹ پروگرام کے تحت خواجہ سراؤں میں کمبل تقسیم کیے گئے. خواجہ سراؤں نے سردی سے بچنے کے لیے کمبل ملنے پر منتظمین کا شکریہ ادا کیا. خواجہ سراؤں کو طنز و تضحیک کا نشانہ بنانے کے ساتھ ساتھ ان کے مسائل کو سنجیدگی سے نہیں لیا جاتا. تاہم معاشرے میں ایسے افراد موجود ہیں جو خواجہ سراؤں کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات اٹھا رہے ہیں. سماجی رہنما انوش طاہر بٹ کی جانب سے جوہر ٹاؤن میں خواجہ سراؤں میں کمبل تقسیم کیے گئے. سردیوں میں ہم سب لوگوں کو یاد رکھتے ہیں تو میں خواجہ سراؤں کو بھی یاد رکھنا چاہیے سردی کے موقع پہ، جہاں پہ ہم دوسرے لوگوں میں کمبل رضائیاں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. ہمیں ٹرانسجینڈر کمیونٹی میں بھی کرنی چاہیے اور ایسے ہی ہم نے آج ٹرانسجینڈر کمیونٹی میں ڈسٹریبیوٹ کی ہیں. خواجہ سراؤں نے سرد موسم میں کمبل ملنے پر خوشی کا اظہار کیا. ہمارے لیے کوئی کچھ بھی نہیں کرتا، ویسے ابھی تو تھوڑی سنائی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. تو ابھی میں جو ہے نا بہت اچھا لگا، انہوں نے ہمیں کمبل دیے ہیں، کھانا دیا ہے، سب کچھ دیا ہے. جو باجی نوشہ بیٹھے ہماری بہت تعاون کرتی ہے، جنہیں بھی شیمیل خواجہ سرائیں تو سردیوں کے لیے ہم سب شیمیل کو بسترے دے رہی ہے، یعنی کہ کمبل وغیرہ دے رہی ہے، اس کے ساتھ کھانا بھی دے رہی ہے باجی نوشہ. میں تو باجی کے لیے دعائیں کروں گی، اللہ پاک باجی کو اس سے بھی زیادہ دے اور ہمارے ساتھ اس طرح باجی تعاون کرتی رہے. خواجہ سراؤں کے لیے غیر سرکاری تنظیموں کی جانب سے اقدامات تو اٹھائے جاتے ہیں، لیکن حکومتی سطح پر سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے بیشتر خواجہ سراء سڑکوں پر بھیک مانگنے پر مجبور ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے CD42.